पेश है गुड मॉर्निंग J&K। सुबह खैर, अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग J&K। हम आपसे बरह रास्त मुखातिब हैं दूरदर्शन श्रीनगर के स्टूडियो से। आज सोमवार है, एक नए हफ्ते का आगाज़ हुआ चाहता है। जनवरी की 13 तारीख 1446 हिजरी के माह रजब की आज 12 तारीख है। मुल्क के वज़ीर आज़म जनाब नरेंद्र मोदी कश्मीर के अपने दौरे पर हैं और आज ज़िला गांदरबल में जडमोड़ टनल का इफ्तिताह करने जा रहे हैं। श्रीनगर लेह शाहरा पर तामीर की गई इस टनल की वजह से श्रीनगर और सोनामर्ग के ताल्लुक से जो दुश्वारियाँ और दिक्कतें रहती थी अबूर मरूर में, वो दिक्कतें और दुश्वारियाँ हल हो जाएंगी। ऑल वेदर कनेक्टिविटी यकीनी बन जाएगी और इसके साथ साथ श्रीनगर और लद्दाख के हवाले से भी अबूर मरूर में काफ़ी आसाइशें पैदा होंगी। दिक्कतों और दुश्वारियों का सामना जो करना पड़ता था लोगों को, इस शहरा पर चलने वालों को, उन दिक्कतों और दुश्वारियों से निजात मिलेगी। और इसके साथ साथ काफ़ी खुशाइंद बात इसे तस्वर किया जा रहा है। लोग इस हवाले से सोशल मीडिया पर खुल्लम खुल्ला लिख रहे हैं कि दिस इज़ रियली वेरी अप्रिशिएबल, और लोग काफ़ी तारीफ़ें कर रहे हैं कि ख़ासकर जो सोनामर्ग में अब पोटेंशियल बढ़ेगा विंटर टूरिज़म के हवाले से। हमारे पास सबसे अहम विंटर टूरिज़म डेस्टिनेशन गुलमर्ग है, लेकिन अब सोनामर्ग को भी विंटर टूरिज़म डेस्टिनेशन के हवाले से डेवलप करने में काफ़ी मदद मिलेगी। और उम्मीद की जा रही है कि इस सुरंग की वजह से, इस टनल की वजह से एक बड़ी तादाद है जो मौसमी सरमा में सोनामर्ग का रुख करेगी। उसमें सयाहों के साथ साथ मकामी आबादी भी ज़रूर होगी। और इस टनल के हवाले से आपको बता दूं कि इस प्रोजेक्ट पर ज़ायद अज़ 2700 करोड़ रुपए की लागत आई है। और इस टनल के हवाले से ये भी कहा जा रहा है कि काफ़ी यूनिक टनल है। और वैसे भी हम जानते हैं कि किसी भी इलाके, किसी भी खित्ते की तरक्की के लिए काफ़ी अहम रोल सड़कों का रहता है, ऐसी सुरंगों का रहता है, ऐसी टनल्स का रहता है और पुलों का रहता है। शहरक की हैसियत हासिल है किसी इलाके की तरक्की के हवाले से इन सभी चीज़ों का। आज के प्रोग्राम में हम एक एक्सपर्ट से बात करने जा रहे हैं। ज़ाहिर सी बात है, मेहमान के साथ मुलाकात प्रोग्राम में होती है उन चीज़ों के बाद जो चीज़ें हम प्रोग्राम के आगाज़ में ही आप तक लाते हैं। तो लेकिन हमारे जो आज के मेहमान हैं उनका फील्ड ऑफ स्पेशलाइजेशन यही है कि रोड्स किस तरह तामीर किए जाए, किस अंदाज से तामीर किए जाए और उनका टेक्निकल एस्पेक्ट जहन में रखना कितना ज़रूरी है। मेहमान से मुलाकात ज़रा देर बाद होगी। आगाज़ में हम मौसम से मुतालिक जानकारी आप तक पहुँचाते हैं और आगाज़ में कोशिश हमारी ये भी रहती है जो लीड एंकर है कि वो अपनी साथी मेज़बान के साथ भी आपको मुतारिफ कराएं। मेरे हमरा रहेंगे आज के शुमारे में हुमैरा शफी। अस्सलाम वालेकुम, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी बिल्कुल, आप सही फरमा रहे थे। मैंने भी इनफैक्ट कल सोशल मीडिया पर देखा कई सारी तस्वीरें जो सोनामर्ग टनल के हवाले से अपलोड की गई थी। बहुत ही अच्छा लगा, बहुत ही खूबसूरती से सजाया गया था टनल को। लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है टनल के हवाले से कि इससे काफ़ी राहत मिलेगी लोगों को। और अच्छी बात यह है कि आज देश के प्रधानमंत्री खुद यहाँ आकर इनॉग्रेशन करने जा रहे हैं एंड वी आर डेफिनेटली लुकिंग फॉरवर्ड। ट्रू। और इससे दूसरी एक अहम बात भी है, वो ये कि जो
گاندربل کے لوگ ہیں یا سونامرگ جی علاقے کے لوگ ہیں، ان کی اقتصادی بہتری میں بھی اس ٹنل کا بڑا اہم رول ہوگا. وہاں ٹورزم جب بڑھے گا تو روزگار کے حوالے سے بھی کافی امکانات بڑھیں گے. تو کل ملا کر کشمیر کے اقتصادی صورتحال کو بہتر بنانے میں یا ان علاقوں کے عوام کی اقتصادی صورتحال کو بہتر بنانے میں اس ٹنل کا بہت ہی اہم رول ہوگا. اور ہم امید رکھیں گے کہ آنے والے وقت میں اس قسم کے پروجیکٹوں کو عملی شکل دی جائے گی تاکہ لوگوں کی راحت میں ایسے پروجیکٹ اپنا رول نبھا پائیں. جی، بہت ہی ضروری ہے کہ ہم اپریشیٹ کریں ایسے کام کو. بہت ہی اچھا پروجیکٹ تھا اور کامیابی مل گئی اس میں. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین ہم دیکھ رہے ہیں کہ اگر ہم بات کریں گے، کیونکہ آج کل چھٹیاں چل رہی ہیں، ہمارے کئی سارے جو بچے ہیں کمپٹیٹیو ایگزامز کی تیاری میں لگے ہوئے ہیں. ایسے اسٹوڈنٹ سے محض اتنا ہی کہنا چاہوں گی کہ اپنی محنت پر بھروسہ کیجیے، کیونکہ جو لوگ اپنی محنت پر بھروسہ کرتے ہیں انہی کو کامیابی ملتی ہے، قسمت انہی کا ساتھ دیتی ہے. یہ میں اس لیے بھی کہہ رہی ہوں کیونکہ آج دنیا بھر میں میک یور ڈریمز کم ٹرو ڈے بھی منایا جا رہا ہے. ایسے کئی سارے لوگوں کو اظہر میں جانتی ہوں جو صرف سوچتے رہتے ہیں، شاید ان لوگوں میں خود بھی شامل ہوتی ہوں کہ ہم نے ایسے کرنا ہے زندگی میں، یہ کرنا ہے، لیکن ہم ایکشنز نہیں لیتے پریکٹیکلی. تو سوچنے سے کچھ حاصل نہیں ہونا. اس سے بہتر ہے کہ ہم کوشش کریں، کیونکہ کوشش کرنے کے بعد ہی ہمیں کہیں نہ کہیں یہ سیٹسفیکشن ملے گی اندر سے کہ ہم اپنے سپنوں کو پورا کرنے کے لیے کچھ کر رہے ہیں. ادروائز آگے چل کر ہمیں زندگی میں افسوس ہوگا کہ ہم نے اپنے ڈریمز کو پورا کرنے کے لیے کچھ نہیں کیا. ونڈرفل، بہت ہی اچھی بات. اینڈ آئی ہیڈ نو آئیڈیا کہ آج یہ خاص دن منایا جا رہا ہے، لیکن ایک شعر مجھے یاد آ رہا ہے. ایک شاعر نے بڑا خوب لکھا ہے کہ خواہش سے نہیں گرتے پھل جولی میں، جی خواہش سے نہیں گرتے پھل جولی میں، وقت کی شاخ کو میرے دوست ہلانا ہوگا. کچھ نہیں ہوگا اندھیروں کو برا کہنے سے، اپنے حصے کا دیا خود ہی جلانا ہوگا. تو اپنی اپنی ذمہ داریاں جب ہم سب اپنے اپنے انداز سے نبھائیں گے تو اپنے خوابوں کو پورا کرنے میں، اپنے منزل مقصود تک پہنچنے میں ہمیں کوئی نہیں روک سکتا ہے. ملک کے سابق صدر پروردگار گری کے رحمت کرے انہیں، ڈاکٹر اے پی جے عبدالکلام، وہ کہتے تھے کہ خواب وہ نہیں ہیں جو آپ نیند میں دیکھتے ہیں، خواب تو وہ ہیں جو آپ کو سونے ہی نہ دیں. یعنی کہ اگر یقینی طور اگر حقیقی معنوں میں آپ چاہتے ہیں کہ سن خواب گژھِ پورٕ گژھٕنۍ، یہ کینٛژھا زندگی منٛز یژھان چھِ تہِ گژھِ أسۍ ہٮ۪کٕنۍ پوٗرٕ کٔرِتھ، تیٚلہِ یی نہٕ اِنسانَس نِندرٕے. اِنسانَس آسہِ سُہ بےقرٲری زِ کر کَرٕ بہٕ پَنٕنۍ خواب پوٗرٕ. تہٕ پَنٕنۍ خواب پوٗرٕ کرنہٕ خٲطرٕ چھِ واریاہ محنت لگان، تہٕ محنت کرنہٕ خٲطرٕ یُس اِنسان تیار آسہِ تَس ہیٚکہِ نہٕ کٕہٕنۍ تہِ رُکٲوِتھ پَنٕنۍ خواب پوٗرٕ کرنہٕ نِش. پروگرام کِس دٔسلابسٕے منٛز چھِ أسۍ موسمَس متعلق زان تۄہہِ تامَتھ واتناوان، مگر تَمہِ برونٛہہ چھِ أسۍ اپڈیٹس واتناوان موسمَس متعلق تہٕ بیٚیہِ سانٮ۪ن نیشنل ہائی ویزن ہٕنٛدِ حوالہٕ. بالکل صحیح ناظرین، آپ کو بتانا چاہیں گے آج ہمارے یہاں سری نگر میں موسم خشکی رہے گا. وہی درجہ حرارت کی بات کی جائے، زیادہ سے زیادہ 4 ڈگری سیلسیس، کم سے کم -7 ڈگری سیلسیس رہنے کی توقع. جموں کے حوالے سے بتاتے چلے، آج زیادہ سے زیادہ 17، کم سے کم 5 ڈگری سیلسیس رہنے کی توقع ہے. شہراؤں کے حوالے سے بھی بتا دیں، نیشنل ہائی وے 44 پر چھوٹی اور بڑی گاڑیوں کو دونوں طرف سے چلنے کی اجازت دی گئی ہے. مغل روڈ آج دن کے لیے بند ہی رہے گا ڈیو ٹو سنو ایکیومولیشن. وہی SSG روڈ بھی ریپیئرنگ کی وجہ سے بند ہی رہے گا. مزید اطلاعات کے لیے آپ دیے گئے نمبرات آپ کے ٹیلی ویژن اسکرینز پر اب اسکرال ہو رہے ہوں گے، وہاں سے بھی حاصل کر سکتے ہیں تمام انفارمیشن. جی پروگرام کس دٔسلابس منٛز چھِ أسۍ پننٮ۪ن وٕچھن والٮ۪ن تامتھ موسیقی ہٕنٛز دٲلۍ واتناوان تہٕ کوٗشِش یِہے روزان زِ پرٛٮ۪تھ دۄہ واتناوو تۄہہِ تامتھ کانٛہہ نٔو آواز. مگر کُنہِ ساتہٕ چھِ أسۍ کانٛہہ بٲتھ رِپیٖٹ تہِ کران. تتھ چھُ یہِ وجہ تہِ زِ الگ الگ وٕچھن والٮ۪ن ہُنٛد چھُ الگ الگ ٹیسٹ آسان. سٲنۍ واریاہ وِوٲرس، سٲنۍ واریاہ وٕچھن وٲلۍ چھِ فرمٲیش کران، میل کران اَسہِ، یا کُنہِ ساتہٕ اگر اَسہِ بالمشافہ مُلاقات تۄہہِ سۭتۍ گژھان چھِ، تُہۍ چھِو ونان زِ فلٲنۍ بٲتھ حظ ٲسۍزیو زیادے پہنس چلاوان. حالانکہ یہ چھُنہٕ ضروٗری زِ سُہ بٲتھ آسہِ پتہٕ بیٚیِس نفرس تہِ پسنٛد، مگر اَسہِ چھُ تۄہہِ سارنٕے ہٕنٛزِ پسنٛد ہُنٛد تہٕ ناپسنٛد ہُنٛد خیال پیٚوان تھاوُن. تہٕ اس لیے چھِ أسۍ کوٗشِش کران زِ أسۍ واتناوو تۄہہِ تامتھ نٔے نٔے بٲتھ تہٕ، مگر اگر کُنہِ ساتہٕ کانٛہہ بٲتھ رِپیٖٹ گژھِ تمہِ باپتھ گژھِ نہٕ ناراض گژھُن کینٛہہ. خٲر أزِچ ڈٲلۍ کیٛاہ چھِ سُہ چھِ سانہِ باپتھ تہِ اکھ سرپرایز. پروگرام کِس دٔسلابس منٛز وٕچھو موسیقی ہٕنٛز یہِ ڈٲلۍ، پتہٕ کرو أزۍکِس مہمانس سۭتۍ مُلاقات. روٗزِو وٕچھان. گُڈ مارنِنگ، جے اینڈ کے. پت رکھیو بلا جھولے لالن، لال میری ہے لال میری پت رکھیو بلا جھولے لالن. زندڑی دا سے بڑ دا
सिंदड़ी दा से बनदा सगी शाहबाज कलंदर दमादम मस्त कलंदर अली दा पहला नंबर अली दम दम ते अंदर सखी शाहबाज कलंदर लाल मेरी है लाल मेरी चार चिराग तेरे पलड़ हमेशा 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 पंजवा में पालण आइयो बला झूले लालण पंजवा में पालण पंजवा में पालण आइयो बला झूले लालण सिंदड़ी धा से पढ़दा सिंदड़ी धा से पढ़दा सगी शाहबाज कलंदर दमादम मस्त कलंदर अली दा पहला नंबर अली दम दम ते अंदर सखी शाहबाज कलंदर लाल मेरी है लाल मेरी हर दम पीरा तेरी खैर होए हर दम पीरा तेरी खैर होए हर दम पीरा तेरी खैर होए हर दम पीरा तेरी खैर होवे हर दम पीरा तेरी खैर होवे नामे अली मेरा पार लगा झूले लालण नामे अली नामे अली बेड़ा पार लगा झूले लालण सिंदड़ी धा से बनदा सिंदड़ी दा से बनदा सगी शाहबाज कलंदर दमादम मस्त कलंदर अली दा पहला नंबर अली दम दम ते अंदर सखी शाहबाज कलंदर लाल मेरी पत रखियो बला झूले लालण सिंदड़ी दा से पढ़दा सखी शाहबाज कलंदर दमादम मस्त कलंदर अली दा पहला नंबर अली दम दम ते अंदर सखी शाहबाज कलंदर लाल मेरी है लाल मेरी आ आ एक बार फिर से खैर मकदम करते हैं आप सभी का प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K में। बेशक हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु हम सब के लिए इंस्पिरेशन है। मैं खुद इंस्पायर हुई हूँ उनकी ज़िंदगी से। ही इज़ डेफिनेटली रोल मॉडल टू ऑल ऑफ अस। बहरहाल नाजरीन, आजकल चूंकि मैं सॉन्ग से पहले भी बात कर रही थी कि
हमारे समाज में कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। कई सारे स्टूडेंट्स को पता नहीं होता है कि हमारे लिए कौन सा सब्जेक्ट सही रहेगा या कौन सा नहीं। आज के खास मेहमान से आपकी हम मुलाकात कराएंगे और ये भी मैं ऐड करना चाहूँगी कि उन्होंने अपने लिए एक बहुत ही मुख्तलिफ सा सब्जेक्ट चुना और उन्हें कामयाबी मिली। उनसे मुलाकात कराने जा रहे हैं एक वक्फे के बाद। आप बने रहिए हमारे साथ। विल बी राइट बैक। इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। वेलकम बैक। गुड मॉर्निंग जिनके प्रोग्राम आप देख रहे हैं। जम्मू कश्मीर का जब हम जिक्र करते हैं तो कई ऐसे इदारे हैं जिन इदारों पर हमें फख्र है और जिन इदारों के साथ जुड़े अशखास के कंट्रीब्यूशन को हम गुड मॉर्निंग जिनके प्रोग्राम में कभी कभार सेलिब्रेट करने की कोशिश करते हैं। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, जिसे REC यानी रीजनल इंजीनियरिंग कॉलेज श्रीनगर भी एक दौर में कहा जाता था। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के एक सीनियर प्रोफेसर गुड मॉर्निंग जिनके प्रोग्राम के आज के शुमारे में हमारे साथ हैं। लेकिन आप सिर्फ एक प्रोफेसर नहीं हैं, आप की शख्सियत के साथ कई जुड़े ऐसे अलकाब हैं, कई ऐसी जुड़ी स्पेशलाइजेशंस हैं और अचीवमेंट्स हैं जिन पर पूरे कौम को फख्र है। आपके ताल्लुक से मैं आप बता दूं नाजरीन कि ये जो हमारे मेहमान हैं आज के, इन्होंने हमारी दावत कबूल फरमाई, इस पर हमें बड़ा फख्र है, बड़ी खुशी है। ये एक ऐसे प्रोफेसर है जिनकी तरबियत तले तकरीबन 1 दर्जन के करीब स्कॉलर्स ने अपनी PhD डिग्रियां कंप्लीट की। आपने 120 से ज़ायद जो आपके तहकीकी मज़ामीन हैं वो बैनुल-अक़वामी सतह के शोहरत याफ्ता जरीदों में शाया हुए हैं। और इसके साथ साथ आपके हवाले से बता दूं कि NIT श्रीनगर में, जिस ताल्लुक से हुमैरा भी अभी इशारा उस तरफ कर रही थी, कि NIT श्रीनगर में एक ऐसा मजमून, एक ऐसा डिपार्टमेंट, एक ऐसा शोबा कायम करने में आपका कलीदी रोल है। जिस शोबे में आपने पहले खुद हासिल की, जिस सब्जेक्ट में पहले आपने खुद तालीम हासिल की और उसके बाद इस शोबे को, इस सब्जेक्ट को NIT श्रीनगर में इंट्रोड्यूस कराया। मैं बात कर रहा हूँ ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग एंड प्लानिंग की। मैं सड़कों के ताल्लुक से प्रोग्राम के आगाज़ में भी अर्ज कर रहा था कि आज के मेहमान से हमें ज़रूर ये मालूम पड़ेगा कि टेक्निकल एस्पेक्ट क्या होता है किसी सड़क को, किसी टनल को या किसी पुल को तामीर करने के हवाले से। इनके ताल्लुक से आपको बता दूं कि ये कई मुल्कों का दौरा करके आए हैं और कई मुल्कों में इन्होंने अहम प्रोजेक्टों के सिलसिले में और अहम सेमिनारों में शमूलियत करने की गर्ज से दौरा किया है। इनके इस वसी तर तजुर्बे के हवाले से प्रोग्राम में आज बात होगी और जिस सब्जेक्ट में इनको महारत हासिल है उस सब्जेक्ट के हवाले से कई बातें होंगी। हमारे आज के मेहमान हैं डॉक्टर मोहम्मद शफी मीर। आपका बहुत इस्तकबाल। आपके तारुफ में और भी बहुत कुछ कहने लायक है, लेकिन उसके लिए और वक्त दरकार होगा। फिर हम आपसे मुलाकात जल्दी नहीं कर पाते, लेकिन दिल करा था कि जल्द अज जल्द आपको इंट्रोड्यूस कराऊं। बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया हुमैरा जी, आपने यहाँ पर बुलाया मुझे और मेरी भी काफ़ी दिली ख्वाहिश थी कि मैं कभी आऊँ इस प्रोग्राम में, तो मौका नहीं मिला इससे पहले और आज मैं आया तो बहुत खुशी की बात है। NIT श्रीनगर में आप डीन एकेडमिक अफेयर्स भी हैं, तो आपकी जिम्मेदारियां बहुत सारी हैं, लेकिन आपकी खूबियों और खसूसियात में सबसे बड़ी खसूसियत यह है कि आप एक मुख्तलिफ किस्म का सब्जेक्ट जिसमें आप पहले खुद तरबियत हासिल करते हैं, जिसकी आप पहले खुद पढ़ाई करते हैं, उसके बाद आप एक इंस्टीट्यूशन में उसको लाते हैं, उसको इंट्रोड्यूस करते हैं, तो ये एक बहुत ही अहम कदम है। इससे कबल कि हम इस सब्जेक्ट की ओर आएँ और आपकी एक्सपर्टीज़ के ताल्लुक से बात करें, हम चाहेंगे कि आप हमें तारुफ दें अपने बचपन के हवाले से, अपने इलाके के हवाले से, आपकी पैदाइश कहाँ की है और किस माहौल में आप पढ़ते हैं, लिखते हैं, और NIT श्रीनगर की तरफ आप की वाबस्तगी हुई कैसे, वो भी उस दौर में जिस दौर में वालिदैन की ख्वाहिश ज़्यादातर यही होती थी कि इंजीनियर बने, डॉक्टर बने। क्या आप भी उन्हीं बच्चों में से एक बच्चे हैं? जी बिल्कुल। मेरी कहानी भी कुछ वैसी रही है, बट कुछ चीज़ें हैं जो मुझे आज लगता है कि बहुत ही ऊपर वाले ने बहुत स्पेशल की है मेरे लिए। मैं एक
गांव में रहता हूं जिसका नाम मंजगाम है, जो कि उड़ी तहसील में पहले आता था, आज बोनियार तहसील में आता है। जी। और मैं एक कुछ ज़्यादा अमीर घराने से नहीं था, तो एक मेरे जो वालिद साहब हैं वो उस्ताद हैं, वो टीचर हैं, रिटायर हो चुके हैं एजुकेशन डिपार्टमेंट से। मैं गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ता था, तो उस टाइम एक J&K गवर्नमेंट की एक स्कीम होती थी, ये टूवर्ड द एंड ऑफ जो 70s की बात है या बिगनिंग ऑफ 80s की बात है, कि यहाँ पर कुछ एक स्कीम थी J&K गवर्नमेंट की कि कुछ देखा जाए और स्क्रीन किया जाए कुछ अच्छे बच्चों को गवर्नमेंट स्कूल्स में से। उनका एक एग्ज़ाम होता था, इंटरव्यूज़ वगैरह होते थे, और उसके बाद डिस्ट्रिक्ट लेवल्स पे और कश्मीर और पूरे स्टेट लेवल पे सिलेक्ट किया जाता था कुछ बच्चों को और अच्छे स्कूल्स में भेजा जाता था। उसी सिलसिले में मुझे भी एक हमारा एग्ज़ाम हुआ था, रिटन टेस्ट, इंटरव्यू, और 2-3 स्टेजेस हुए थे, तो मुझे भी लकीली मुझे सिलेक्ट किया गया था। और मुझे एक स्कूल है पंजाब में जिसका नाम है पंजाब पब्लिक स्कूल नाभा में, डिस्ट्रिक्ट पटियाला। तो वो वन ऑफ द बेस्ट स्कूल्स हिंदुस्तान का था तब, और आज भी बहुत अच्छा स्कूल है। तो वहाँ पर भेजा गया था, और मुझे स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से 50% जो मुझे खर्चा लगता था, ट्यूशन फी जो होता था मुझे खर्चा वहाँ पर, तो वो स्टेट गवर्नमेंट मुझे देती थी। तो 10th तक मैंने वहाँ पर पढ़ा। फिर पंजाब के कुछ हालात वगैरह सही नहीं रहे, तो उसके बाद मैंने 11th और 12th यहाँ पर किया। उसके बाद NIT श्रीनगर ज्वाइन किया बीटेक में, 86 में मैंने ज्वाइन किया, और सिविल इंजीनियरिंग में मैंने बीटेक किया। 4 साल में होना चाहिए था, बट कुछ सिचुएशन कंडीशंस की वजह से टुवर्ड द एंड 6 महीने 1 साल वेस्ट भी हो गया। उसकी वजह से 91 में मैंने कंप्लीट किया। 93 में तो 1-2 साल मैंने मल्टीनेशनल कंपनीज में काम किया। डूल हस्ती जो प्रोजेक्ट था, जो कि फ्रेंच कंसोर्शियम डूमे सोजी बोरी सही और एक 3 कंपनीज जो थी फ्रांस की, वो एग्जीक्यूट कर रही थी, तो मैं वहाँ पर मैंने कुछ टाइम दिया। उसके बाद जो उड़ी में हो रहा था स्कांस्का NCC जो स्वीडिश कंपनी जो कर रही थी एग्जीक्यूट, वहाँ पर भी मैंने कुछ टाइम दिया। उसके बाद मार्च 93 में मैंने NIT, तब REC श्रीनगर था, तो ज्वाइन किया मैंने। अच्छा, क्या आप पहले से दिलचस्पी रखते थे, बचपन से ही सपना था आपका कि आप इंजीनियर बनना चाहते हैं? और बिलखुसूस हमें ये बताइएगा, ये जो आपकी स्पेशलाइजेशन है ना ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग की, इसका इंतखाब कैसे किया? क्योंकि उस समय यहाँ पे कोई ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं था, ना ही ये सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस हुआ था NIT पे, तो बताइएगा इसके बारे में। हमारा जो बीटेक का करिकुलम था, जो मैंने भी पास किया, तो उसमें एक सब्जेक्ट हुआ करता था सिर्फ ट्रांसपोर्टेशन का। तो वो एज ए जनरल जो सिविल इंजीनियरिंग का करिकुलम था, उसका एक छोटा सा एक हिस्सा था। लेकिन जब मेरा भी थोड़ा सा घूमना हुआ और मैंने देखा कि हिंदुस्तान में जो एक्सपेंडिचर है वो ट्रांसपोर्टेशन इंफ्रास्ट्रक्चर पे ऑलमोस्ट 50% या 50% से ज़्यादा स्पेंड हो रहा है, तो लोग क्यों नहीं ये ले रहे हैं? क्योंकि हमें इसमें भी एक्सपर्टाइज चाहिए, हमें एक्सपर्टीज चाहिए, इसमें हमें ट्रेंड मैन पावर चाहिए, इसमें हमें इंजीनियर्स चाहिए जो ट्रांसपोर्टेशन इंफ्रास्ट्रक्चर को, चाहे वो रोड के हवाले से है, ब्रिजेस के है, फ्लाईओवर्स आप देखते हैं, रेलवेज है, एयरपोर्ट्स है, और बहुत सारे जो ऑपरेशनल रिलेटेड है कि आप कौन सा टाइप ऑफ ट्रांसपोर्ट इंप्लीमेंट करेंगे, एग्जीक्यूट करेंगे, स्टार्ट करेंगे। तो ये सब लेके मैंने कहा इसमें क्यों नहीं जा रहा यहाँ से बाहर। मैंने देखा कि इसकी बहुत ज़्यादा स्कोप है इस स्पेशलाइजेशन का। तो फिर मैंने जब मास्टर्स के लिए अप्लाई किया, तो मैंने इसी में ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग में अप्लाई किया। मैंने कहा मैं इस फील्ड को यहाँ पर कोशिश पहले तो मैं खुद करूंगा और फिर इसको डेवलप करने की NIT में भी, और हमारा जो अर्स्टवाइल स्टेट था उसमें मैंने कहा इसको मैं इंट्रोड्यूस करूंगा यहाँ पर और इसको डेवलप करूंगा यहाँ, क्योंकि हमारे लिए भी ये बहुत ज़रूरी है और पूरे मुल्क के लिए भी ये बहुत ज़रूरी है। इसकी अहमियत और अफादियत हम आपसे ज़रूर जानेंगे, लेकिन पहले हम बात करते हैं उस इदारे के हवाले से जिस इदारे के साथ आपकी वाबस्तगी है, जो इदारा एक अहम हैसियत रखता है जब हम कश्मीर के हवाले से बात करते हैं, जम्मू कश्मीर में तकनीकी तालीम के हवाले से बात करते हैं। हमें बताइएगा कि हिंदुस्तान के जो दूसरे कुल मिला के 31 हमारे NITs हैं, तो इन 31 NITs में NIT श्रीनगर की हैसियत क्या है?
اور REC سے NIT بنتے بنتے کون کون سی اچیومنٹس، کون کون سی کامیابیاں ہمیں حاصل ہوئی ہیں؟ جی 2003 میں سینٹرل گورنمنٹ نے جو RECs تھے اس سے پہلے ان کو ٹوٹلی اپنے کنٹرول میں لیا اور فل فنڈنگ، پہلے 20% فنڈنگ کرتے تھے لیکن کنٹرول اسٹیٹ کا ہی رہتا تھا. لیکن اس کے بعد انہوں نے سوچا کہ ہم کیوں نہ 20% فنڈنگ جو ہے وہ بھی کریں اور فل کنٹرول لیں اور ان کو اچھے سے ڈیولپ بھی کریں اور ایک کامن یونیفارملی پورے ہندوستان میں جو ان کو یونیفارملی ڈیولپ کریں. تو انہوں نے گورنمنٹ نے ایک ڈیسیجن لیا اور ان کو کنورٹ کیا انٹو NIT نیشنل انسٹیٹیوٹس. اس سے یہ ہوا کہ سب سے بڑی بات ہے کہ فنڈنگ انیشیلی، ابھی تھوڑے سے حالات بدل گئے ہیں بٹ انیشلی فنڈنگ تھوڑا بہتر ہو گئی اور ہم نے کافی فیسلٹیز ڈیولپ کی. جیسے میں اپنی اسپیشلائزیشن کے حوالے سے بتاؤں گا کہ میں نے 3 لیبس ڈیولپ کی. ایک پیمنٹ انجینئرنگ لیب جو کہ روڈ ریلیٹڈ ہے، پیمنٹ انجینئرنگ لیب میں نے ڈیولپ کی جو کہ نمبر 1 لیب ہے پورے 31 NITs میں اس وقت. میں کافی مجھے اس بات کی بہت ہی خوشی ہے اور پراؤڈ بھی فیل ہوتا ہے. اور ٹریفک انجینئرنگ لیب یہاں پر ڈیولپ کی میں نے اور ایک ایڈوانس اسفالٹ لیب میں نے ڈیولپ کی یہاں پر. اور اس کے بغیر ہماری سینٹرل ریسرچ فیسلٹی ہے، فار ایگزامپل کافی ساری فیسلٹیز ہیں اور سینٹرل ریسرچ فیسلٹی ہے جو کہ ایشیا میں پروبیبلی نمبر 2 پہ آتے ہیں پورے ایشیا میں. جو کہ جس میں اس میں جو بھی اسٹیٹ آف دا آرٹ جو کہ آپ کے ٹرائبولوجیکل اکوپمنٹس ہیں اور آپ مائکرو اسٹرکچرل اسٹڈیز کر سکتے ہیں، مورفولوجیکل اسٹڈیز کر سکتے ہیں میٹیریلز کا. تو ویسی فیسلٹیز ہماری یہاں ڈیولپ ہوئی ہیں. ہمارا کچھ ایشوز ہیں کیونکہ ڈل کے کنارے ہے تو ڈیولپمنٹ اسپیس کریشن کے حوالے سے آج کل چل رہا ہے. بھائی سیکنڈ کیمپس کی بات بھی چل، اپنے نیوز میں بھی سنا ہوگا. بٹ اس کافی ترقی ہوئی ہے REC کے ٹائم سے. کچھ پروگرامز ماسٹرز، ابھی ہمارے 13 ماسٹرز پروگرامز چل رہے ہیں اور MSCs بھی چل رہے ہیں، قریب 3 MSCs چل رہے ہیں، MBA پروگرام چل رہا ہے. جی PhD میں ہمارے آلموسٹ 600 سے زیادہ اسٹوڈنٹس ہیں جو ڈفرینٹ اسپیشلائزیشن میں PhDs کر رہے ہیں. اور BTech اسٹوڈنٹس کا بھی ہمارا پر ایئر جو انٹیک ہے وہ کافی اب بڑھ گیا ہے. ہمارا 899 ہمارا BTech کا انٹیک ہے. اگر ہم خاص کر آپ کے ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے جاننا چاہیں گے کہ وہاں پہ انٹیک کیپیسٹی کتنی ہے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں زیادہ تر اسٹوڈنٹس یوزولی پرائیویٹ انسٹیٹیوٹس میں داخلہ کراتے ہیں کیونکہ یہاں پہ اتنا رول ہوتا نہیں ہے. اور یہ بھی جاننا چاہیں گے آپ سے کہ جو ٹرانسپورٹیشن انجینئرنگ ہے نا، اس میں کیا کیا کیریئر اپرچونٹیز ہے اینڈ آفٹر دا کمپلیشن آف دا ڈگری کیا کہیں پر آسانی سے پلیسمنٹ ہو سکتی ہے کشمیر کے اندر؟ جی اس میں میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ سول انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ میں 180 کے قریب ہمارا انٹیک ہے. ٹوٹل اوور آل انسٹیٹیوٹ کو لے کے ہمارا 899 انٹیک ہے فار BTech. ماسٹرز پروگرامز کا الگ الگ ہے. نارملی ایٹ این ایوریج 25 اسٹوڈنٹس پر پروگرام ہمارا انٹیک ہے. اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کو فیکلٹی کی بھی ضرورت پڑتی ہے اور آپ کو انفراسٹرکچر جو ہوتا ہے ان بچوں کے لیے لیبارٹریز، اکوپمنٹ، مشینز اینڈ آل سافٹ ویئرس، اس کی بھی ضرورت پڑتی ہے. تو جتنا آپ کا انٹیک بڑھے گا اسی حساب سے پھر آپ کو یہ سب چیزیں بھی ضرورت ہے. تو کیونکہ اس کا بھی ایک کنسٹنٹ ہوتا ہے تو یہ فکس کیا جاتا ہے کہ بھئی انٹیک کتنا ہوگا اور اسی کے حساب سے وہ پروگرام چلتا ہے. جہاں تک ٹرانسپورٹیشن انجینئرنگ اینڈ پلاننگ کا جو اسپیشلائزیشن ہے اس کا سوال ہے تو وہ 2014 میں ہم نے سٹارٹ کیا اور الحمدللہ کچھ سال تو مجھے اکیلا ہی اس کو رن کرنا پڑا. بٹ اب میرے پاس قریب اور بھی 5 فیکلٹی ممبرز جو ہیں وہ ریکروٹ ہوئے ہیں جو کہ اس اسپیشلائزیشن کے ہیں. تو اب ہمارا ایک فل فلیجڈ ایک ٹرانسپورٹیشن انجینئرنگ کا گروپ ہے جو کہ اس کو چلا رہا ہے. اور جو بھی بچے یہاں سے نکل رہے ہیں اور جو وہ بہت ہی اچھا کر رہے ہیں اس وقت، کچھ فارن کنٹریز میں ہیں. ابھی مجھے کل ہی ایک میسیج کر رہا تھا ہمارا ایک جو کہ اسسٹنٹ پروفیسر ہے اس وقت ایک بہت ہی پریسٹیجیس یونیورسٹی میں. میرا ایک PhD اسٹوڈنٹ اس وقت آئرلینڈ میں ہے، وہ اسسٹنٹ پروفیسر ہے، وہاں فیکلٹی میں ہے. اسی طرح سے ڈفرینٹ جو انڈیا میں جو انسٹیٹیوٹس ہے وہاں پر کچھ لوگ جو ماسٹرز کر کے نکلے ہیں یہاں پر،
وہ پی ایچ ڈیز کر رہے ہیں، کچھ فارن میں کر رہے ہیں، کچھ ہندوستان میں کر رہے ہیں. تو بہت اچھا کر رہے ہیں جو بھی یہاں سے. اور الحمدللہ مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ جو بھی بچے یہاں سے نکلے ہیں ابھی تک کر کے، سب کہیں نہ کہیں جو ہے اپنا کنٹریبیوشن دے رہے ہیں، روزگار میں ہیں اور اپنا کنٹریبیوشن بھی دے رہے ہیں. اور این آئی ٹی سرینگر کے ساتھ جڑنا اپنے آپ میں ایک بہت ہی اعزاز کی بات ہے. اور اس اعزاز کی وجہ آپ جیسے پروفیسر صاحبان بھی ہیں جو کافی لگن سے، محنت سے، ایک ڈیڈیکیشن کے ساتھ بچوں کو تیار کرتے ہیں، فیوچر انجینئرز کو تیار کرتے ہیں. اور آپ کی اسپیشلائزیشن کے حوالے سے ہم پروگرام میں آگے بھی بات کریں گے. اس تعلق سے بہت کچھ جاننے لائق ہیں کیونکہ موسم سرما کے دوران خاص کر سڑکوں کی خراب حالت ہمیں بہت ستاتی ہے. سڑکیں اگر ٹھیک ٹھاک بھی رہتی ہے پورا سال، لیکن جو ہی برف باری ہوتی ہے تو ہماری سڑکوں کی جو شکل و صورت ہے وہ بگڑ جاتی ہے. تو اس شکل و صورت کو برقرار رکھنے میں انجینئرنگ کا ایک بہت ہی اہم رول ہے. اور کیا کچھ ہم ایکسپیکٹ کریں گے اس ادارے سے اور آپ جیسے ایکسپرٹس کی ایکسپرٹیز سے، وہ ہم پروگرام میں آگے جانیں گے. فی الحال رکتے ہیں ایک وقفے کے لیے. وقفے کے اس پار اخبارات کی سرخیاں بھی آپ تک پہنچیں گی. محبت وہی جو دل سے ہو، عبادت وہی جو دل سے ہو، دعا وہی جو دل سے نکل آئے، بات وہی جو دل سے کہی جائے، دوست وہی پکا جو دل سے ساتھ نبھائے، رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے، دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. دل سے بنی ہر چیز پشتوں تک چلتی ہے، اس لیے خیبر سیمنٹ کا ذرہ ذرہ دل سے بنا ہے تاکہ آپ جو کچھ بھی بنائیں دل سے بنائیں. خیبر سیمنٹ دل سے بناؤ. ویلکم بیک. دیکھ رہے ہیں آپ اپنا من پسند پروگرام گڈ مارننگ جے این کے. ناظرین، آج ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں جناب ڈاکٹر محمد شفیع میر صاحب جو کہ پروفیسر ہے این آئی ٹی سری نگر میں. ان سے اور بھی باتیں کریں گے لیکن فی الحال پہنچاتے ہیں آپ تک اخبارات کی سرخیاں. سب سے پہلے پڑھتے ہیں انگریزی روزنامے سے خبر. Swapping trains at Katra will defeat purpose of Kashmir Jammu rail link, CM Umar Abdullah. اردو اخبار کے پہلے صفحے کی خبر. یہ خبر آج کے تمام مقامی اخبارات میں شائع ہوئی ہے اور اس خوش آئند قدم کے حوالے سے پروگرام کے آغاز میں ہم نے بات بھی کی. وزیر اعظم نریندر مودی کا دورہ کشمیر. وادی بھر میں سخت سیکیورٹی انتظامات. سونامرگ میں 2700 کروڑ روپے کی لاگت سے تعمیر زیڈ مو ٹنل کا افتتاح کریں گے. عوامی ریلی سے خطاب بھی ہوگا. سونامرگ میں 3 دائروں والی سیکیورٹی اور خصوصی کمانڈوز تعینات. اگلی سرخی اردو روزنامے سے. 16 جنوری کو بالائی علاقوں میں برف باری متوقع. 19 جنوری تک کوئی بڑی موسمی تبدیلی نہیں. انگریزی اخبار لکھتا ہے ٹوین پیکس آف ٹورزم. سی ایم عمر عبداللہ سیز سونامرگ ایز نیکسٹ گلمرگ. جی میرے پاس ہے انگریزی روزنامہ، اس پہ یہ خبر شائع ہوئی ہے. Women employee expecting third child. Central Administrative Tribunal calls for scheme on maternity leave benefits and CWC urges GMC Anantnag principal to urgently relocate maternity hospital. اردو اخبار کے ایک اندرونی صفحے کی 2 سرخیاں آپ تک پہنچا رہا ہوں. ہندوستان آج دنیا کے لیے ایک مثال بن رہا ہے. نائب صدر جمہوریہ. ہمیں اپنے سوچنے کے انداز کی تعریف کرنی چاہیے. شاید ہم صحیح ہیں، شاید ہم غلط ہیں. ہمیشہ دوسرے نقطہ نظر کو سنیں، فیصلہ نہ کریں. جدید علاج کے طریقوں سے زچگی کی سہولت میں نوزائیدہ اموات کی شرح مؤثر طریقے سے کنٹرول. للدید اسپتال سری نگر میں نوزائیدہ بچوں کی شرح اموات سال 2024 میں کم ہو کر محض 9.9 ریکارڈ. میرے پاس ہے آخری انگریزی روزنامہ، اس پہ خبر شائع ہوئی ہے. ایکویٹیبل ہالسٹک ڈیولپمنٹ اور پرائیورٹی ڈپٹی سی ایم. جی اردو اخبار لکھتا ہے لیفٹننٹ گورنر کی لوڑی پر لوگوں کو مبارکباد. اور آخری اخبار کی سرخی آپ تک پہنچا رہا ہوں. راجوری میں پر اسرار بیماری پھیل گئی. 6 بچوں کی حالت نازک. ایک اسپتال میں چل بسا. اب تک اس بیماری کی وجہ سے 9 افراد جان سے ہاتھ دھو بیٹھے. یہ تھی اخبارات کی سرخیاں. ہمارے ساتھ ہیں آج کے پروگرام میں ڈاکٹر محمد شفیع میر، نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی سری نگر کے سینئر پروفیسر اور ڈین ایکیڈمک افیئرز.
इनके पास जिम्मेदारियां बहुत सारी हैं और लोगों की एक्सपेक्टेशन बहुत सारी, खासकर आपके काम से, आपकी एक्सपर्टीज से। आप चूंकि जब हम PMGSY प्रोजेक्ट के हवाले से बात करते हैं, आप STA के कोऑर्डिनेटर हैं। जब हम कश्मीर की बात करते हैं, हम लद्दाख की बात करते हैं, डोडा की बात करते हैं, आपका एक अहम रोल रहा है जो वाइडनिंग हुई है काजीगुंड से श्रीनगर की स्ट्रेच की NH-44 के हवाले से जब हम बात करते हैं। इसके अलावा और भी कई अहम प्रोजेक्टों में आपका रोल रहा है। ये बताइएगा हमें कि क्या रोल बनता है ट्रांसपोर्ट इंजीनियरिंग का जब हम किसी सड़क को तामीर करने की बात करते हैं, या ऐसी किसी ज़ेड-मोड टनल की हम बात करें, ऐसी टनल्स की हम बात करें, या नए ब्रिजेस जो बनते हैं, क्या रोल बनता है और किस तरह आप अपनी जिम्मेदारी निभाते हैं? जी अजहर साहब, जिस तरह से बाकी स्पेशलाइजेशंस हैं इंजीनियरिंग की, जी ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग स्पेशलाइजेशन एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट स्पेशलाइजेशन है इंजीनियरिंग के हवाले से। मैं जैसे आप मुझे पहले पूछ रहे थे कि आपने ये क्यों लिया, जी क्योंकि बहुत सारा मुल्क का जो पैसा है वो इस पे खर्च हो जाता है। मैं आपको बता रहा था कि 50% से ज्यादा जो कैपिटल एक्सपेंडिचर मुल्क कर रहा है वो ट्रांसपोर्टेशन इंफ्रास्ट्रक्चर पे कर रहा है, और सिर्फ हाईवेज और ब्रिजेस पे ही इतना एक्सपेंडिचर होता है मुल्क में। तो इसके लिए जो एक ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियर है, जो इस इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की प्लानिंग होती है, डिजाइन होता है, कंस्ट्रक्शन होता है, ऑपरेशनल पार्ट जो इसका होता है, और उसके बाद जो मेंटेन उसको करना है, एक प्रॉपर एफिशिएंट वे में उसको करना है, तो ये सारी जिम्मेवारियां एक ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग की हैं। और डिपेंड करता है फिर एक जो बेसिक एक तालीम एक ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियर हासिल करेगा, उसके बाद वो किस सुपर स्पेशलाइजेशन में जा रहा है, कि वो प्लानिंग साइड में जा रहा है या पेमेंट साइड में जा रहा है, ट्रैफिक रिलेटेड ऑपरेशनल उस इश्यूज में जा रहा है, तो उसी हिसाब से वो अपना कंट्रीब्यूशन देगा आगे के लिए, जब भी वो जो मेन स्ट्रीम मुल्क की भागदौड़ में शामिल हो जाएगा। जी और हमने जो आपके हवाले से पढ़ने का मौका मिला है, जोजिला टनल की तामीर में आपकी टेक्निकल एक्सपर्टीज हासिल रही हैं बाकी इंजीनियर्स को और उस पूरी टीम को। हम आपसे जरूर जानना चाहेंगे कि ज़ेड-मोड टनल को अगर फ्रॉम इंजीनियरिंग पॉइंट ऑफ व्यू देखें तो किस तरह आप इसको देखते हैं, इस डेवलपमेंट को, इस अचीवमेंट को? जी इस वक्त दौर टनल्स का एक्चुअली है, खासकर उन एरियाज में जहां पर टोपोग्राफी ऐसी है जिस तरह से कश्मीर की टोपोग्राफी है, और जिस तरह से नॉर्थ इंडिया में जैसे लद्दाख की टोपोग्राफी है, हिमाचल की है, जो नॉर्थ ईस्ट की है, पहाड़ी इलाकों में है, क्योंकि आपको डिफरेंट पॉइंट्स ऑफ डिफरेंट एलिवेशंस को ज्वाइन करना होता है बाय वे ऑफ दीज नेटवर्क्स, जो हम रोड नेटवर्क्स वगैरह जो हम, या इवन ट्रेन नेटवर्क्स जो हम ले करते हैं। तो जब पहाड़ एक बीच में होता है तो हमें पहले पहाड़ के ऊपर जाना है अगर कोई पास नहीं है, और फिर उस पहाड़ के नीचे जाना है। और जब भी किसी हायर एलिवेशन पे कोई पहाड़ है तो नॉर्मली विंटर्स में, जैसे आप गुरेज की बात करेंगे, करना की बात करेंगे, लद्दाख की बात करेंगे, विंटर्स में तो वो बंद ही हो जाता है, और फिर वो कनेक्टिविटी, वो जो एरियाज हैं वो आइसोलेट हो जाते हैं बाकी दुनिया से। तो टनल्स जो ऐसा है, एक तो आपका जो ट्रैवल है वो बहुत ही शॉर्ट हो जाता है, आपका ट्रैवल टाइम ईजी हो जाता है, शॉर्ट हो जाता है, और आप पूरा साल आप कनेक्टेड, वो जो इलाका है वो पूरे मुल्क के साथ जो है वो मेनलैंड के साथ कनेक्टेड रहता है हमेशा। और लोगों को जो दुश्वारियां फेस होती है आइसोलेशन की वजह से, वो दुश्वारियां फेस नहीं करनी पड़ती हैं। जी, क्योंकि कुछ सालों से बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हो गई इन टर्म्स ऑफ रोड्स अगर हम बात करें, तो क्या आप मुतमईन हैं जिस तरह का अभी हमारा यहाँ पे ट्रांसपोर्ट सिस्टम बन गया है, या आपको लगता है अपनी जगह पे कि और ज्यादा इक्विपमेंट्स या जो इम्प्रूवमेंट करने की जरूरत है? इसके साथ में जोड़ना चाहूंगा हुमैरा ने जो सवाल पूछा वो ये कि आए दिनों जो सड़क हादसात होते हैं हमारे यहाँ, कई लोगों का ये कहना है कि इसमें जो टेक्निकल एस्पेक्ट्स है उनका ख्याल कम ही रखा जाता है। तो ये बताइएगा कि हमारी सड़कों पर पैदल चलने वालों के लिए और गाड़ियों में सफर करने वालों के लिए कितनी सेफ है हमारी सड़कें, और क्या उस सारे टेक्निकल एस्पेक्ट सभी उन टेक्निकल एस्पेक्ट्स को मद्देनजर रखा जाता है जब ये सड़कें तामीर होती हैं? जी, ये रखा जाता है या नहीं, लेकिन क्या करना चाहिए ये मैं आपको बताऊंगा। और खास तौर पर ये भी कि हमारा जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम है ना,
उसको कैसे इको फ्रेंडली बनाया जा सकता है। और जो वाटर ट्रांसपोर्ट है, क्या आपको उसके रिलेटेड भी कोई सजेशंस है? प्लीज यू कैन ऐड ऑन दैट। जी, आपने बहुत ही डाइवर्स चीजों के बारे में एक्चुअली एक ही सवाल में बहुत सारे सवाल आते हैं। बहुत सारी चीजें इसमें शामिल हैं। पहले मैं थोड़ा सा टच करूंगा ज़डमोड टनल का, जो कि जोजिला सोनमर्ग से पहले जो है वो इसलिए कंसीव की गई वो टनल, क्योंकि वो जो एरिया है, मैं इसलिए इसको टच कर रहा हूं क्योंकि यहाँ की एक स्पेशलिटी है कश्मीर की, कि अगर रोड वेट होगा, थोड़ा सा भी उस पर स्नोफॉल होगा और सब जीरो टेम्परेचर्स होंगे तो उस पर आइस बन जाता है। वहां उस स्ट्रेच का जहां से ज़डमोड टनल स्टार्ट होती है और सोनमर्ग तक ग्रेडियंट ऐसा है कि वहां पर टेम्परेचर्स बहुत डाउन, क्योंकि नियर सोनमर्ग आप पहुंच जाते हैं, बहुत डाउन होता है और वहां आइस बनती थी और एक गाड़ी को नेगोशिएट करना बहुत ही मुश्किल होता था। और आपने सेफ्टी की बात की तो सेफ्टी पे भी उसका बहुत ज्यादा असर पड़ता था। इसलिए वो ज़डमोड टनल, क्योंकि आप देखते हैं वो सोनमर्ग से ऑलमोस्ट थोड़ा सा पहले या सोनमर्ग में खत्म होती है, उसके बाद एक कुछ एरिया ओपन है, उसके बाद जो पोर्टल है, जो वेस्ट पोर्टल है जोजिला टनल का, वो शुरू होता है। हालांकि इस पार्ट को भी ऑल वेदर कनेक्टिविटी के लिए जो सोनमर्ग का पार्ट है, जो कि एंड ऑफ ज़डमोड टनल से स्टार्ट ऑफ जो जोजिला है, उसको भी कट एंड कवर में कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, ताकि ये कम से कम ये रुकावट ना बने बाद में। हमने वहां भी टनल बनाई, इस साइड भी बनाई, लेकिन बीच का एरिया अभी टनल नहीं है, तो वो कट एंड कवर में उसका भी हो जाएगा। तो जहां तक आपने बोला कि जो हमारे रोड्स हैं उनकी कंडीशन के हवाले से आपने कहा कि ये बहुत वक्त हम देखते हैं कि रोड्स बहुत खराब हालत में रहते हैं, उनकी सरफेस कंडीशन काफ़ी ख़राब होती है, जिससे कि एक तो सेफ्टी पे भी असर पड़ता है, ट्रैवल जो है वो बहुत डिस्कम्फर्ट होता है, बहुत अनकंफर्टेबल होता है, और जो ट्रैवलर्स होते हैं उनका वो बहुत ही लो स्पीड से भी चलते हैं, गाड़ियों का वियर एंड टियर भी बढ़ जाता है, एमिशंस भी बहुत ज़्यादा हो जाती हैं, गाड़ियों का वियर एंड टियर होता है। तो एक्चुअली क्या होता है, जब एक रोड बनता है तो उसकी एक राइडिंग क्वालिटी होती है जो कि क्वांटिफाई भी होती है सर्विस एक इंडिसेस के हिसाब से, जैसे हम बोलेंगे रफनेस इंडेक्स या सर्विसेबिलिटी इंडेक्स, तो वो बहुत अच्छा होता है जब रोड बनता है। लेकिन जब रोड यूज होता है, उधर से क्लाइमेटिक कंडीशंस होती हैं, रेनफॉल होता है, यहाँ पर कश्मीर में स्नोफॉल होता है, यहाँ पर हार्श कंडीशंस हैं, यहाँ सब जीरो टेम्परेचर्स होता है, तो पानी भी जमा रहता है। तो क्या होता है कि कभी अगर थोड़ा सा पार्टिकल भी निकल आए, एक एग्रीगेट पार्टिकल निकल आए रोड सरफेस से, तो वो एक शुरुआत बन जाती है। सही बात है। अगर उसको जल्दी से ट्रीट ना किया जाए तो उधर से ट्रैफिक भी चल रहा होता था, उधर से थोड़ा पानी भी आ जाएगा, तो हम टेक्निकली बोलते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता ये एग्रीगेट पार्टिकल स्ट्रिप हो जाते हैं, यानी उनका बॉन्ड जो होता है बाइंडर के साथ, एसफॉल्ट बाइंडर के साथ, क्योंकि हमारे ज्यादातर रोड्स एसफॉल्ट रोड्स या 90% से ज्यादा रोड्स कंक्रीट रोड्स नहीं है, एसफॉल्ट रोड्स हैं, तो वो डिसइंटीग्रेट हो जाता है आहिस्ता आहिस्ता, वहां पर एक पॉन्ड बन जाता है जिनको पॉट होल्स हम बोलते हैं, बड़े बड़े गड्ढे बन जाते हैं। और भी बहुत सारे डिस्ट्रेसेस हम देखते हैं, क्रैक्स देखते हैं हम, एज ब्रेक्स देखते हैं, अलग अलग डिस्ट्रेसेस हैं या डैमेजेस होते हैं। तो इसमें क्या है मैं आपको बताऊं, ऑलरेडी इन प्लेस है IRC इंडियन रोड्स कांग्रेस स्पेसिफिकेशन, IRC ऑलरेडी हैं। अगर हम देखेंगे IRC 82 ऑलरेडी वहां पर दिया गया है कि आप पेमेंट्स को कैसे मेंटेन करोगे, फ्लेक्सिबल पेमेंट्स, खासकर एसफॉल्ट पेमेंट्स को कैसे मेंटेन करोगे। वहां पर आपको लिस्टेड है कि क्या क्या डिस्ट्रेसेस हैं, किस किस टाइप के डिस्ट्रेसेस हैं, और आप उन डिस्ट्रेसेस को कैसे रेक्टिफाई करोगे, कैसे ठीक करोगे, उन डैमेज को कैसे ठीक करोगे जी। और उसमें यह है कि जो मेंटेनेंस पार्ट है वो हमारा इंप्रूव करने की जरूरत है। उस कोड में भी, जो उस स्पेसिफिकेशन में भी ये है कि हमें मेनली दो टाइप्स की मेंटेनेंस है। एक होती है रूटीन मेंटेनेंस, कि कहीं पर डिस्ट्रेस हो गया, डैमेज हो गया, उसको इमीडिएटली आपको रेक्टिफाई करना है। कैसे करना है वो उस कोड में दिया है, एक प्रॉपर इंजीनियरिंग प्रोसीजर है। ये नहीं कि आप जाके एग्रीगेट डाल के कर दो, मिट्टी डाल के कर दो, वो कोई तरीका नहीं है, एक प्रॉपर तरीका है, वो फिर से वैसा ही नया रोड बन जाता है। और उसके बाद है जो पीरियोडिक रिन्यूअल्स होती हैं, उसको जब काफी टाइम होता है, 1 साल 2 साल 3 साल, उसके बाद एक लेयर आप ऊपर डाल सकते हो। लेकिन नॉर्मली तब तक आपको लेयर डालने की जरूरत नहीं है, फिर भी आप उसकी सर्विसेबिलिटी इंडेक्स, उसकी राइडिंग क्वालिटी को मेंटेन कर सकती हो, कर सकते हैं हम। तो ये जो इश्यू है हमारा कि रोड्स हमारी काफी साल के काफी टाइम तक खराब कंडीशन में रहते हैं, इसका यह है कि
ہماری کوئی بہت ہی اچھی پالیسی نہیں ہے مینٹیننس کو لے کر. میں نے کچھ میٹنگز میں تھا, میں نے وہاں پر سجیسٹ بھی کیا تھا کہ ہمیں ایک مینٹیننس ڈویژن ہونا چاہیے. ٹرو, ویری جس کا کام ہو پیمنٹ مینجمنٹ سسٹم کو ایگزیکیوٹ کرنا, پیمنٹ مینجمنٹ سسٹم, ان کے ذمہ صرف یہی کام ہو, ٹریفک مینجمنٹ سسٹم. اسی طرح سے پیمنٹ ایک بہت ہی قیمتی اثاثہ ہے ہمارا, روڈز, اس کو مینٹین رکھنا بہت ہی ضروری ہے. اور ہمیں ایک پیمنٹ مینجمنٹ سسٹم جو ہے ڈیولپ کرنا ہے. ڈیولپ کرنا کیا ہے, اس میں ایک اسی IRC 82 کا جو میں بتاؤں اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے. ایک ڈیڈیکیٹڈ ڈویژن ہونا چاہیے جو کہ کنڈیشن سروے کرتا رہے گا ہر ونٹر کے بعد اور ہر ونٹر کے پہلے. پراپر دیکھ ریکھ کرنی ہے. ایکچولی اس کو ہم بولتے ہیں ٹیکنیکلی کنڈیشن سروے, روڈ کی کنڈیشن سروے. ان کے پاس ایک پورا ڈیٹا بیس ہوگا پورے روڈ لنکس کا, اور ہر ایک روڈ کا ایک کنڈیشن سروے کر کے ایک انڈیکس کوانٹیفائی ہو جائے گا ان کی ڈیمیج, ان کی کنڈیشن کو لے کے, اور پھر پرائرٹیز ہو جائیں گے, اور اسی حساب سے وہ جو ڈویژن ہے, مینٹیننس ڈویژن ہے, وہ ان کو ریکٹیفائی کرتا رہے گا. پروفیسر صاحب بہت ہی اہم پوائنٹ قطع کلامی کے لیے معذرت خواہ ہوں, آپ نے بہت ہی اہم پوائنٹ کی طرف اشارہ کیا کہ ہمارے ہاں چیزیں تو بنتی ہیں لیکن ان چیزوں کو پھر مینیج کرنے کے لیے, مینٹین رکھنے کے لیے توجہ کم ہی مرکوز کی جاتی ہیں, اور پھر ہم تب فکر ہماری لاحق ہو جاتی ہے جب وہ چیزیں پوری طرح خراب ہو جاتی ہیں. یار اب کیا ہوگا, اب تو یہ پوری طرح خراب ہو گئی ہیں, اور اس کے بعد پھر سے سرکاری خزانے سے بڑی بڑی رقومات خرچ کی جاتی ہیں پھر ان سڑکوں کو دوبارہ تعمیر کرنے کے حوالے سے. تو اس سے اچھا کیوں نہ ایسا کیا جائے جس طرح آپ وجہ فرما رہے ہیں کہ پراپر دیکھ ریکھ کی جائے, اور جہاں جہاں پر مینیج کرنے کی, مینٹین کرنے کی ضرورت ہے اس سے مینٹین کیا جائے. وقفے کے بعد دیکھا جائے کہ کس سڑک پر کون سی مینٹیننس درکار ہے, تاکہ جہاں پر اب چھوٹی سی 2-3 کنکریاں اٹھی ہیں اس کے بعد پورا گڈھا بن جاتا ہے, ہولز بن جاتے ہیں. تو آپ نے وجہ فرمایا اس طرف توجہ مبذول کرنے کی خصوصی ضرورت ہے. فی الحال ہم رکیں گے اور ایک وقفے کے لیے, وقفے سے لوٹ کے آئیں گے تو مہمان سے اور باتیں ہوں گی. دیکھتے رہیں گڈ مارننگ J&K. اب کی سردیوں میں سب سیٹ رہے گا, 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 اب کی سردیوں میں سب سیٹ رہے گا. خیبر OPC گریڈ 53 سردیوں میں بھی مضبوطی سے سیٹ ہو جائے تو اب کے سردیوں میں مکان, دکان, ڈیم سب سیٹ رہیں گے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. ایک بار پھر سے خیر مقدم کرتے ہیں آپ سبھی کا پروگرام گڈ مارننگ J&K میں. سر, ہم ابھی بریک سے پہلے بات کر رہے تھے کہ سردیوں میں یہاں کی جو سڑکیں ہیں وہ خراب ہو جاتی ہے. ویسے آپ کئی ساری فورن کنٹریز میں بھی گئے ہوئے ہیں, خاص طور پر اگر ہم کینیڈا کی بات کریں, وہاں کا جو ویدر کنڈیشن ہے اٹس کوائٹ فیملیئر ود کشمیر, ازنٹ اٹ؟ تو جی بالکل. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا وہاں کی سڑکیں بھی ایسی خراب ہو جاتی ہے, یا کیا فرق آپ کو لگتا ہے وہاں اور یہاں کے کنڈیشنز میں؟ برطانیہ میں اگر ہم جاتے ہیں تو وہاں پر یہاں سے صرف 5 ڈگری ٹیمپریچر کا فرق ہے. میں یعنی لوور ٹیمپریچر کی بات کر رہا ہوں, اور کینیڈا میں تو -40 تک -50 تک جاتا ہے ٹیمپریچر. ایون کیلگری سٹی میں رہا ہوں 1 مہینے سے زیادہ, تو وہاں پر کا ٹیمپریچر بہت ہی لو ہوتا ہے, بہت زیادہ لو چلا جاتا ہے ونٹرز میں. لیکن وہاں کی روڈز کی کنڈیشن بہت اچھی ہوتی ہے. صحیح ہے. اب لندن میں بھی دیکھیں گے تو بہت ہی روڈز کی کنڈیشن بہت اچھی رہتی ہے, جبکہ ٹیمپریچر ہمارے جیسا ہے. تو انسان پھر وہاں پر سوچتا ہے یہ کرتے کیا ہیں. تو میں نے ان کے جو ایون وہاں میں جب کینیڈا میں تھا تو 2011 میں, تو میں نے جنہوں نے وہاں کی ایون پیمنٹ مینجمنٹ سسٹم جنہوں نے بنایا ہے ان کا مینول, ایک پروفیسر ہے وہاں, پروفیسر کاؤ فالز, اس سے بھی ڈسکس کیا میں نے. تو ان کا ایک بہت اچھا پیمنٹ مینجمنٹ سسٹم ہے روڈز کے حوالے سے. اور وہ جس طرح سے میں نے آپ کو بولا, وہ باضابطہ روڈز کا ایک باضابطہ ڈویژن ہے, ایک خاص جو ڈیڈیکیٹڈ ہے اسی کام کے لیے. وہ اس کی سروے کرتے ہیں, ونٹر سے پہلے, ونٹر کے بعد سروے کرتے ہیں, کنڈیشن ان کو کوانٹیفائی کرتے ہیں ڈیمیج کو, اور پھر پرائیورٹائز کرتے ہیں, اس کے حساب سے ان کو ٹریٹ کرتے رہتے ہیں. اور آل تھرو دا ایئر ان روڈز کی کنڈیشن بہت ہی اچھی ہوتی ہے. بالکل. اس ٹائم جب میں تھا 2011 ہے, تو ان کا جو تھرسٹ اس ٹائم تھا آن نان موٹرائز ٹرانسپورٹ تھا, یعنی بائسیکل, کیونکہ انہوں نے وہ چیزیں اچیو کی ہیں جو ہمیں کرنی ہے. اب وہ جو انوائرمنٹ فرینڈلی ایسپیکٹس جو اس کے ہیں, ہیلدی ایسپیکٹس جو ہیں, ان پہ اب دھیان دے رہے ہیں.
لیکن پہلے بیسک نیسیسٹیز کو پورا انسان کو کرنا پڑتا ہے, اس کے بعد لگژریز کو ڈھونڈنا پڑتا ہے. بٹ وہ جو نان موٹرائز ٹرانسپورٹ پارٹ آف ٹرانسپورٹیشن سسٹمز ہے یا انجینئرنگ ہے, وہ بھی بہت ہی امپورٹنٹ ہے, اس پر بھی بات ہوگی انشاءاللہ ضرور ہوگی. تو میں یہی کہوں گا کہ ان کا بہت ہی اچھا پیمنٹ مینجمنٹ سسٹم ہے جو کہ ہمیں یہاں پر امپلیمنٹ کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اچھا یہ ؤنۍ تو اسہِ میٖر صٲب چوٗنٛکہِ سانہِ وٕچھن والٮ۪ن منٛز چھِ کینٛژن وٕچھن والٮ۪ن ہٕنٛز یہِ آسان شکایت زِ أسۍ چھِ اردوٗ پٲٹھۍ انگریزی پٲٹھۍ زیادٕ کتھ کران, کٲشِر پٲٹھۍ چھِنہٕ کران. تتھ چھِ پنٕنۍ وجوٗہات آسان. کُنہِ ساتہٕ چھُ سبجیکٹ تیوٗتاہ اہم آسان زِ یہِ سبجیکٹ چھُنہٕ ضروٗری زِ صرف واتناوو أسۍ کٲشرٮ۪ن تامتھٕے یٲژ, سُہ کتھ باتھ واتہِ صرف کٲشرٮ۪ن یِم سمجھان آسان تِمن لُکن یوت تامتھ. یہِ کتھ باتھ چھِ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ انسان سٕنٛدِ خٲطرٕ سٮ۪ٹھاہ ضروٗری آسان. اتھ چھِ آسان اکھ یونیورسل امپارٹنس, یعنی کہِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ جایہِ ہُنٛد نفر ہیٚکہِ یہِ کتھ باتھ بوٗزِتھ تہٕ تٔمِس واتہِ امیُک فٲیدٕ. تہٕ یہِ چھُنہٕ مُمکِن زِ کٲشِر پٲٹھۍ کرو یہِ کتھ باتھ, تِکیٛازِ اگر أسۍ یہِ کٲشِر پٲٹھۍ کرو تیٚلہِ ہٮ۪کن نہٕ صرف کٲشرِی یٲژ سمجھِتھ. خٲر یہِ چھُ اکھ سوال یُس زن کٔشیٖرِ ہٕنٛدِ حوالہٕ چھُ, اسلیے کرو أسۍ کٲشِر پٲٹھی یہِ. سو یژھو أسۍ یہِ زانُن زِ ییٚلہِ أسۍ ڈیولپڈ کنٹریٖزن ہٕنٛز کتھ کران چھِ, یِمو ٹیکنالوجی ہُنٛد واریاہ زیادٕ بہتر پٲٹھۍ تِم استعمال کران چھِ تہٕ واریاہ ترقی چھکھ حٲصِل کٔرمٕژ. اَسہِ چھِ وٕچھمُت واریاہن مُلکن منٛز ییٚتہِ تقریٖباً کٔشیٖرِ ہُنٛدُے ہیوٗ موسم چھِ, کٔشیٖرِ ہِنٛدی پٲٹھۍ وتن پٮ۪ٹھ شیٖن پیوان چھُ, مگر تِہنٛزن وتن پٮ۪ٹھ چھُنہٕ شیٖن جمع روزان کینٛہہ. یہِ چھا مُمکِن زِ یِنہٕ وٲلِس وقتس منٛز ہٮ۪کو أسۍ ییٚتہِ تہِ سنو میلٹ سسٹم ہیوٗ کینٛژھا انٹرڈیوٗس کٔرِتھ, یا تِژھ کانٛہہ ٹیکنالوجی ییٚمہِ سۭتۍ نہٕ سانہِ وتن پٮ۪ٹھ شیٖن آسہِ روزان جمع کینٛہہ تہٕ سانہِ وتہٕ آسن نہٕ خراب گژھان کینٛہہ. جی اظہر صٲب, تۄہہِ پرٛژھو مےٚ ٲدۍ اکھ کوسچن اکھ کہِ کِتھ پٲٹھۍ گژھن روڈ ٹیکنیکلی کیٛاہ گژھِ کرُن, روڈ کنسٹرکٹ کِتھ پٲٹھۍ گژھن کرٕنۍ تاکہِ سیف تہِ روزن تہٕ ایفیشنٹلی آسہِ آپریشن گژھان تِمن روڈن پٮ۪ٹھ. اکھ چیٖز چھُ تتھ منٛز یہِ کہِ ییٚمہِ ساتہٕ روڈ بنان چھُ تہٕ ڈرینیج آسپیکٹُک تہِ چھُ آسان خیال تھاوُن اتھ منٛز, خاص کر فار ایگزامپل یُس روڈن ہُنٛد کراس سلوپ چھُ آسان, یعنی روڈ چھُ لانگٹیوڈنل پروفائل چھُ روڈُک یا along the alignment of the road چھُ ڈِپینڈ کران کہِ کمہِ ٹرین منٛز چھُ روڈ پکان تہٕ تمیُک گریڈینٹ کیٛاہ آسہِ. مگر یُس اکراس د الائنمنٹ آسان چھُ یعنی پرپینڈیکولر ٹو دا لانگٹیوڈنل پروفائل, تتھ چھِ ونان أسۍ کیمبر, تتھ چھِ ونان أسۍ کراس سلوپ. یہِ چھُ واریاہ ضروٗری کہِ کراس سلوپ چھُ دیُن روڈس, ایپرِشیبل اماؤنٹ آف کراس. بہٕ اوسُس تۄہہِ لندنٕچ کتھ کران, تتہِ چھُ دوٗرے یِوان بوزنہٕ یہِ روڈ چھُ تھوڑا گول, روڈ چھُ تھوڑا گول. یِتھے پٲٹھۍ یوٗتاہ اگر روڈ سرفیس زیادٕ اصل آسہِ تیٚلہِ ہٮ۪کو سُہ گولٲیی تتھ کم دِتھ. مگر اگر رین فال چھُ واریاہ زیادٕ, سنو فال چھِ تتھ گژھان, سُہ گولٲیی چھِ تھوڑا زیادٕ کراس سلوپ. حالانکہِ یہِ چھُ کوڈِڈ, یہِ چھُ چیٖز چھُ آلریڈی سپیسفکیشن منٛز کہِ کتھ کنڈیشنہِ منٛز, کتھ رین فالس منٛز تہٕ کتھ سرفیس خٲطرٕ کراس سلوپ کٔژ پٔرسنٹ یا 1/what کراس سلوپ چھُ تِمن چیٖزن جوٗرِنگ ڈِزاین اینڈ کنسٹرکشن چھُ اَسہِ خیال تھاوُن ییٚمہِ ساتہٕ روڈ بناوان چھِ کہِ أسۍ چھا تَمہِ چیٖزُک أسۍ چھا کراس سلوپ پراپر دِوان تاکہِ روڈس پٮ۪ٹھ روزِ نہٕ زیادس ٹایم آب کِہینۍ. یُس یہِ تُہۍ وٕچھان چھُو یُس بلیک ٹاپ یِم کرٛہِنۍ روڈ چھِ, یِم چھِ ایسفالٹ روڈ. تقریٖباً چھِ سٲنۍ 99% روڈ یُس لینٛگتھ چھِ سُہ چھُ تِمے ایسفالٹ روڈے. تمیُک دُشمن چھُ آب. آب ییٚمہِ ساتہٕ اِن کانٹیکٹ چھُ یِوان أکِس ایگریگیٹ یا میٹرک سۭتۍ, یُس کہِ باؤنڈ چھُ, یُس کہِ جُڑِتھ چھُ ایسفالٹ بائنڈر سۭتۍ, بِٹومِن بائنڈر سۭتۍ, آب یُتھُے تتھ نِش آو تتھ چھِ آبس سۭتۍ تہِ آسان کینٛہہ ایفینٹی, بیٚیہِ چھُ ڈِپینڈ کران اتھ پٮ۪ٹھ تہِ کہِ ایگریگیٹ کمہِ قٕسمُک چھُ, سُہ بانڈ چھُ کمزور گژھان تہٕ اتھ چھِ ڈِسنٹگریشن ہٮ۪وان گژھٕنۍ. اس لیے چھُ دٔستی کہِ یُتھُے روٗد پیٚیہِ یا شیٖن پیٚیہِ یہِ آب گژھِ سایڈ ویز گژھُن, یہِ گژھِ نہٕ روڈس پٮ۪ٹھ جمع روزُن کِہینۍ. سو اتھ چھِ ونان أسۍ جومیٹرکس. یُس یہِ جومیٹرک پارٹ آف د روڈ چھُ کہِ کٔرو کوتاہ گژھِ آسُن, ییٚتٮ۪تھ کٔرو آسہِ تتہِ ہٮ۪کو نہٕ أسۍ دو سایڈ دِتھ کِہینۍ, تتہِ چھُ دیُن ٹُورڈ د ان سایڈ آف د روڈ. اگر وۄنۍ ہل روڈ آسہِ, ہل روڈس ہٮ۪کو نہٕ أسۍ گولٲیی دِتھ کِہینۍ. ہل روڈس چھُ آسان دیُن ون سایڈ کراس سلوپ, تتہِ چھُ ٹُورڈ د ہل آسان دیُن. پتہٕ چھُ آسان ہل سایڈ ڈرین, تمہِ ڈرین سۭتۍ چھُ سُہ آب گژھان تتٮ۪تھ ییٚتٮ۪تھ کینٛہہ کلوٲٹ آسہِ یا کینٛہہ آسہِ, پتہٕ چھُ سُہ کران کراس ٹُورڈ د روڈٕ تٔلۍ گژھان چھُ ٹُورڈ د ڈاوُن ہل سایڈ. ہل روڈن منٛز, ہل روڈ گوٚو سُہ روڈ یُس کہِ ییٚمِچ ٹرین آسہِ یا ماوُنٹینس یا سٹیپ, یعنی یتھ پہاڑ آسہِ یا یُس کراس سلوپ آسہِ تقریٖباً 50 ڈگری کھۄتہٕ زیادٕ زیادٕ, تتھ ونو أسۍ یہِ ہسا چھُ ہل روڈ. تہٕ کشمیٖرس منٛز چھُ واریاہ ایریا سُہ ییٚتہِ ہل روڈ چھُ. سُہ ہل روڈن منٛز تہِ چھُ خیال تھاوُن کہِ یُس کراس سلوپ چھُ بیٚیہِ یُس سایڈ ڈرینز چھِ یہِ چھِ أسۍ پرووایڈ کران. سری نگر چھُ زیادٕ پہنس پلین یا رولنگ ٹرین منٛز یِوان
تو یہ تہ چھ خیال تھاون کہ یم روڈ چھ تمن چھ پراپر کراس سلوپ دیوان تو بیٚیہِ چھُ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ آب سایڈ گژھان یہِ چھُ پراپر ڈرینز گژھان مگر پراپر کراس سلوپ تہد کران بوٗزِن موجود تُہۍ ونان چھِو پراپر کراس سلوپ مےٚ چھُنہٕ باسان زِ أسۍ چھِ عام اِنسان لے مین مگر اَسہِ تہِ چھُ کُنہِ جایہِ تیُتھ کانٛہہ وتھان درٛیٖنٛٹھ گٔمٕژ یتھ منٛز اَسہِ باسہِ سُہ پراپر کراس سلوپ چھُ اَسہِ چھِ باسان تقریٖبن سارے سڑکہٕ چھِ فلیٹ ییٚتہِ تِکیازِ أسۍ چھِ وٕچھان تہِ سارنٕے اکثر سڑکن پٮ۪ٹھ چھُ آب جمع روزان تہٕ اکھ عام اِنسان کِتھ پٲٹھۍ ہیٚکہِ اتھ منٛز اِنشور کٔرِتھ زِ اگر میٲنِس علاقس منٛز میانہِ گلی منٛز وتھ بناونہٕ یِوان چھِ کنکریٖٹ وتھ بناونہٕ یِوان چھِ اتھ گژھِ یہِ کراس سلوپ تراونہٕ یُن کراس سلوپ سۭتۍ گژھِ یہِ بناونہٕ یِنۍ تٔمۍ سُنٛد رول أکِس عام اِنسان سُنٛد رول کیاہ چھُ اِنشور کرناونہٕ خٲطرٕ زیادٕ پہنس رول چھِ انجینئرنگ ڈپارٹمنٹن ہُنٛد یِم کنسٹرکٹ کران چھِ عام انسان ہیٚکہِ زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ اکھ چھُنہٕ تِمن أکِس لے پٔرسنس ٹیکنیکل ایسپیکٹس پتہ تہِ آسان کِہیٖنۍ بیسکلی چھُ یہِ رول انجینئرنگ یِم انفراسٹرکچر ایگزیکیوشنس پٮ۪ٹھ چھِ انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ پٮ۪ٹھ چھِ تِہُنٛد فرض چھُ یہِ بنان کہِ تِم کرن پراپرلی تِمن چھُ پتہ بٹ ایگزیکیوشنس منٛز امپلمنٹیشنس منٛز چھُ کینٛہہ نتہٕ کینٛہہ بھوٗل چوٗک گژھان ییٚتہِ کہِ کُنہِ ساتہٕ چھُنہٕ یہِ کراس سلوپ أسۍ پراپر یا اکثر چھِنہٕ أسۍ یہِ کراس سلوپ پراپر توے بہٕ اوسُس ونان لندنٕچ کتھ اوسُس بہٕ کران کہِ اگر تُہۍ وٕچھِو تۄہہِ چھُ دوٗرے یِوان بوزنہٕ یہِ روڈ چھُ بالکل گول کہِ زیادٕ ایکسیس گول تہِ چھُنہٕ کرُن آسان کینٛہہ کیازِ کہِ تمہِ سۭتۍ چھِ پتہٕ ٹاپلنگ اور ہایلی لیڈن ویہکل پکہِ تپٲرۍ وغیرہ یا آب چھُ تیز پکان تمہِ سۭتۍ چھِ رٹس گژھان نالہِ گژھان پٲدٕ وغیرہ بٹ کینٛہہ یُس پرسنٹیج آف کراس سلوپ چھُ ضروٗری دیُن تیٖژ ہن چھُ ضروٗری دیُن تیٚلے روزن یِم روڈ آب گژھِ نہٕ جمع گژھُن روڈن پٮ۪ٹھ کینٛہہ تیٚلے روزن یِم روڈ ٹھیٖک آلریڈی چھُ کٔشیٖرِ منٛز اَسہِ بڑٕ ہارش کنڈیشنز فار ایگزامپل اگر آب اوس اَتہِ اَسہِ چھُ آسان سب زیٖرو ٹیمپریچر چھُ اَسہِ گژھِ آسان مطلب زیٖرو بۄن واریاہس ٹایمس یا اِوٕن دۄہس چھِ راتس تہٕ دۄہس گژھان واریاہ ویریشن تمہِ سۭتۍ چھُ فریز تھا تہِ گژھان یعنی آب چھُ گژھان فریز اگر سُہ یِمن کریویسن منٛز اژان چھُ اگر تہٕ یہِ چھُ گژھان ایکسپینڈ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ گژھان چھُ فریز ییٚمہِ ساتہٕ گژھان یہِ چھُ گژھان ایکسپینڈ یہِ چھُ ڈِسنٹِگریٹ پتہٕ چھُ بیٚیہِ گژھان یہِ تھا تہٕ بیٚیہِ چھُ بنان اتھ آب سو یُس یہِ فریز تھا ایکشن چھُ اَمہِ سۭتۍ تہِ چھُ واریاہ اگر نہٕ وۄنۍ آب آسہِ کِہیٖنۍ تیٚلہِ چھُنہٕ امیُک اثر روزان کِہیٖنۍ اسلیے چھُ یہِ چھُ ضروٗری کہِ ڈرینیجُک اگر أسۍ کرو تہٕ یُس لوور ٹیمپریچرُک اثر چھُ یہِ تہِ ہٮ۪کو أسۍ بالکل مینیمائز کٔرِتھ بالکل تۄہہِ کرو روڈ جو ٹرانسپورٹ سسٹم ہے اس کے حوالے سے آپ نے بات کی کہ أسۍ کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو سُہ بیٚیہِ زیادٕ ایٖکو فرینڈلی بنٲیِتھ اَسہِ ؤنۍتو یُس یہِ واٹر ٹرانسپورٹ چھُ سُہ کوٗتاہ ہیلپفُل ہیٚکہِ اَتھ منٛز ثٲبت گٔژھِتھ کیٛاہ اَسہِ پزِ سُہ ییٚتہِ انٹرڈیوٗس کرُن بالکل پزِ انٹرڈیوٗس کرُن کیازِ کہِ اکھ انٹیگریٹڈ ٹرانسپورٹنگ سسٹم چھُ واریاہ ضروٗری آسان انٹیگریٹڈ یعنی اکھ یُس لینڈس پٮ۪ٹھ چھُ واٹر روڈ نیٹورک چھُ ریل نیٹورک چھُ یہِ تہِ چھُ اکھ ضروٗری چیٖز اکھ کہِ اتھ چھِ پنٕنۍ ایڈوانٹیجز کہِ یہِ تہِ گژھِ انٹرڈیوٗس گژھُن یِتھے پٲٹھۍ گژھِ واٹر ٹرانسپورٹ سسٹم تہِ انٹرڈیوٗس گژھُن آلریڈی چھُ یُس سمارٹ سٹی انڈر اوس آلریڈی اکھ پرپوزل چھُ آلریڈی بنیومُت اِوٕن کیونکہ سُہ چھُ مےٚ تہِ کوٚرمُت ویٹ سُہ تہٕ سُہ اوس یُس سون ڈل لیک چھُ بیٚیہِ یُس جہلمُک چھُ اتھ واجٮ۪ن پٮ۪ٹھ تقریٖبن واریاہ سرینگر سٹی اینڈس تام اوس یہِ اکھ پلان بنیومُت کہِ أسۍ ہسا کرو أسۍ دِمو کانٹریکٹ 10 ؤرین پٮ۪ٹھ أکِس ایجنسی یِم کہِ فیریز تہِ کرن پرووایڈ تہٕ بیٚیہِ یُس تہِ آپریشنل لایبلٹیٖز آسن بٹ یُس اتھ فیر وغیرہ یی سو دے ول ارن آوٹ آف دیٹ تو سو بٹ لُکن واتہِ اَمہِ سۭتۍ آسٲیِش یِم واٹر باڈین نزدیٖک چھِ روزان یِم لُکھ تِم ہٮ۪کن ٹرانسپورٹ گٔژھِتھ سرینگرس منٛز چھُ واریاہ لینڈ انڈر واٹر یوٗز باے وے آف لیکس باے وے آف رِور یا باقی چینلز چھِ سو واٹر ٹرانسپورٹ تہِ چھُ کیازِ کہِ یہِ چھُ واریاہ اکھ یُس تۄہہِ ووٚنوٕ ایٖکو فرینڈلی اینڈ اینوارمنٹ فرینڈلی اکھ ٹرانسپورٹنگ سسٹم تہٕ بیٚیہِ چھُ اتھ یُس ٹریول کاسٹ چھُ سُہ تہِ چھُ واریاہ کم کیازِ اتھ پٮ۪ٹھ چھُ اینرجی یوٗز یُس چھُ سُہ چھُ واریاہ کم ونڈرفل میٖر صٲب سٮ۪ٹھاہ شُکریہ اَسہِ تہِ چھُ 1 مِنٹ ٲخرُک أسۍ یژھو NIT سرینگر کہِ حوالہٕ یا یتھ مضموٗنس منٛز تۄہہِ پانس مہارت امہِ مضموٗن کہِ حوالہٕ اگر تُہۍ کانٛہہ پیغام ٲسِو یژھان واتناوُن سانٮ۪ن وٕچھن والٮ۪ن تامَتھ ضروٗر واتنٲوِو بہٕ چھُس یژھان یہِ پیغام واتناوُن اکھ گوٚو وٕچھن والٮ۪ن خٲطرٕ تہِ بیٚیہِ یِم پالسی میکٲرٕس چھِ تِمن خٲطرٕ تہِ کہِ أسۍ چھِ سونچان شاید یُس ٹریفک مینیجمنٹ وغیرہ چھُ یہِ چھُ شاید سولوٗشن یہِ چھُ شاید سولوٗشن ڈِمانڈ تہٕ سپلاے چھُ آسان ٹرانسپورٹیشنٕچ اکھ ڈِمانڈ اکھ آسان کُنہِ جایہِ کُنہِ سٹی منٛز کُنہِ میٹروپالٹن ریجنس منٛز تہٕ یُس سپلاے چھِ آسان یہِ چھُ یُس یہِ نیٹؤرک چھُ تُہۍ ریل لاین تھٲیِو یا روڈ
कैपेसिटी कचा छ अथ मज ये डिमांड छ एम सत गसान सैटिस्फाई गैप अख डिमांड तो सप्लाई मज तम सात डिफरेंट तरीके जिस पे इकोनॉमिक्स में वन कि डिमांड सप्लाई गैप सत कॉस्ट गसान वैरी इथे पे यथ मज पेवान लुकन अमुक कॉस्ट भरुन लुकन ये साथ डिमांड सप्लाई ये डिमांड वारिया ज्यादा सप्लाई आस कम तम सात पेवान कॉस्ट इन टर्म्स ऑफ environmental pollution, in terms of congestion, travel time, in terms of many other discomfort, many other parameters पे so cost लुकन दियन. Right. तो युस ये अक्ष डिमांड तो युस ये हको अस अगर पब्लिक ट्रांसपोर्ट ये बेस स्ट्रेंथन करो बच इस वेलकम करा कि बसेस कर इंट्रोड्यूस स्मार्ट सिटी अंडर गए बसेस बैटरी सुती बैटरी बसेस वेरी इको फ्रेंडली बट अस वारिया फर्दर अत मज गसन कि योतन अस अल्टरनेटिव दिमो लुकन बड़ एफिशिएंट पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम प्राइवेट गाड़ियों हूं तादाद गसे कम की यू आर वेरी राइट तो वनो के करो सिर्फ बाइसाइकिल प्रमोट या सिर्फ पेडेस्ट्रियनाइजेशन प्रमोट दैट इज वेरी वेलकम बट ट्रांसपोर्टेशन हेको डेवलप करे ओनली बाय दोस थिंग्स. बहुत शुक्रिया मीर साहब, वक्त होता तो आपसे मजीद बात करते हैं. आपका बहुत बहुत शुक्रिया. आप जुड़े रहे गुड मॉर्निंग के प्रोग्राम के शुमारे में हमारे साथ. थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस. बहुत शुक्रिया नाज़रीन, आपका भी बहुत शुक्रिया. आप जुड़े रहे गुड मॉर्निंग के प्रोग्राम के शुमारे में हमारे साथ. बच्चों को ढेर सारा प्यार, बुजुर्गों और खवातीन का एहतराम और इकराम दी. तो मैं तुम्हारा इजाजत भी तो खुदा सलाम.